बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों तो मित्रों, मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रेडार। साथियों तो मित्रों, मुल्क में सियासी, आइनी, मुआशी बहरान पर मैंने आपके सामने बात रखी पिछले व्लॉग में। आज हम सियासी मामलात की तरफ चलते हैं। कहते हैं कि अब 2 असम्बलियाँ तो तहलील हो चुकी, जिस पे सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ गया और 90 रोज़ में इंतखाबात होने हैं। ब्रेकिंग ये दे रहा हूँ कि सिंध असम्बली भी तहलील होने जा रही है। कैसे, इसकी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। और बिलावल भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन लाहौर में तशरीफ़ लाए हैं और अब 3 दिन वो लाहौर में डेरे डालेंगे और कहते हैं कि इंतखाबी तैयारियां हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी अलग परवाज़ करने का 2 टोक ऐलान कर दिया है। अब लाहौर में उनके क़याम के दौरान क्या वो मरियम नवाज़ से भी मुलाकात कर रहे हैं। कहते हैं कि मरियम नवाज़ और बिलावल की मुलाकात भी मुतवक्को है, इसलिए कि जो इंतखाबात पंजाब असम्बली के होने जा रहे हैं उस हवाले से अहम बातें होंगी, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 50 से ज़ायद नशिस्तें मांग ली हैं। अब ये सारे मामलात हैं और इस पे बात होती है फिर कि इमरान खान क्या कर रहा है। इमरान खान का इंतखाबी जो प्लान है वो क्या है। आज हम इन 2-3 चीज़ों पर ही इस अपने व्लॉग को रखेंगे और सबसे पहले इमरान खान पर ही आते हैं कि इमरान खान ने तो बाकायदा इंतखाबी मुहिम का आगाज़ उसी वक्त कर दिया था जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, लेकिन बज़ाहिर उन्होंने कहते हैं ऐलान हम हफ्ते से करेंगे, यानी अभी 24 घंटे बाकी हैं कि वो बाकायदा एक खिताब करेंगे और उसमें फिर ऐलान कर दिया जाएगा कि हम इंतखाबी मुहिम। लेकिन इंतखाबी प्लान है क्या। कहते हैं कि उन्होंने लाहौर की 25 जो नशिस्तें हैं सूबाई असम्बली उसके हवाले से मुलाकातें भी की हैं और काफ़ी हद तक उम्मीदवारों को कहते हैं कि शॉर्ट लिस्ट भी कर लिया गया है, कौन कौन उम्मीदवार होंगे, कौन कौन नहीं होंगे। और सबसे पहले लाहौर से ही इसका आगाज़ हुआ है और अब 2-3 दिनों के अंदर अंदर, हफ्ते तक कहते हैं कि 2 दिनों के अंदर पूरे पंजाब की नशिस्तों का फैसला कर लिया जाएगा। कौन कहाँ पर खिलाड़ी मैदान में उतरेगा और कहाँ कौन होगा। और क्योंकि अब पीटीआई का और काफ लीग का इत्तेहाद वाला मामला तो है नहीं कि कितनी सीटें उनको देनी है, कितनी अपनी रखनी है। पंबर पूसा अलाव कहते हैं ना जी, पंबर पूसा, पंबर पूरे तो निकल गए। अब पीटीआई के साथ ही काफ लीग के आने से अब काफ लीग के लोग परवेज लाई समेत कहते हैं कि सब पीटीआई के यानी बल्ले के निशान पर इंतखाब लड़ेंगे। और एक इतला ये भी है कि इमरान खान ने एक अहम टास्क परवेज लाई को दे दिया है कि वो पंजाब के अंदर, क्योंकि मरकज़ी सदर है इसलिए उनको पंजाब के अंदर अहम टास्क दिया गया है इंतखाबात के हवाले से, कि वो इंतखाबात के हवाले से तमाम तर मामलात को सुपरवाइज करेंगे। अब सज्जनों मित्रों, अब इस सारे मामलात में इमरान खान का इंतखाबी प्लान, अब यहाँ से फिर खैबर पख्तूनख्वा में तो उन्होंने पहले से ही सारे मामलात तय कर रखे हैं, कहाँ क्या क्या होगा क्या नहीं होगा। और इस सारे मामलात में अब मामला पीडीएम की तरफ से है कि एक तो वो कंफ्यूज है कि इलेक्शन होंगे भी नहीं होंगे, क्योंकि उनकी कोशिश है इलेक्शन ना हो। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद वो कुछ ना कुछ इस तरह की हरकत उनकी सामने आ रही हैं, कंफ्यूज रखना चाहते हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बल्दियाती इंतखाबात हुए 2 दिन पहले तक ये इतलात रही होने हैं नहीं होने, होने हैं नहीं होनी, पता चला जी नहीं, सुबह पोलिंग है। इस तरह के मामलात वो रखते हैं, क्योंकि हुकूमत का फ़ायदा उठाना जो है वो मकसूद है कि लोग कंफ्यूज ही रहें, जबकि हुकूमत अपने तौर पर जो काम करती है और बकौल
PTI کے ایک اہم رہنما کہ حکومت نے بھی دھاندلی کے تمام انتظامات مکمل کر رکھے ہیں۔ اوپر ان کے عہدیدار کہتے ہیں کہ انتخابات ہوں گے، نہیں ہوں گے، یہ ہوں گے، وہ ہوگا، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے۔ اصل میں حکومتوں نے، نگرانوں نے اور الیکشن کمیشن نے مل کر کے تمام معاملات طے کر رکھے ہیں، اور آنن فانن الیکشن ہو جائیں گے، اور پھر اللہ جانے کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ لیکن آج اہم معاملہ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سندھ اسمبلی تحلیل کرنے کا بھی معاملہ اب آ گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کا ایک اعلیٰ سطحی جو ہے اجلاس ہوا، جس میں PTI کے معاملات کو دیکھتے ہوئے حکمت عملی بنانے کی بات کی گئی، اور کہا گیا کہ اگر 2 صوبوں میں PTI کی حکومتیں بن جاتی ہیں تو پھر جب سندھ حکومت کے انتخابات ہوں گے، سندھ کے انتخابات ہوں گے یا مرکز کے انتخابات ہوں گے تو مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ اس وقت سندھ کے اندر ہماری حکومت ہے اور وہاں پر ہمارے ہاتھ میں سب کچھ ہے، کنٹرول ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب اگر ہم اسمبلی تحلیل کر دیتے ہیں، سندھ اسمبلی، اور قومی اسمبلی کے انتخابات سے پہلے اگر سندھ اسمبلی کے بھی انتخابات ہو جاتے ہیں تو سندھ میں پیپلز پارٹی حکومت بنانے میں پھر کامیاب ہو جائے گی۔ یہ پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں کا خیال ہے، اور انہوں نے اس اجلاس میں یہ بات رکھی ہے۔ اس پہ پھر اس بات پہ غور کیا جا رہا ہے کہ کیوں نہ سندھ اسمبلی بھی تحلیل کر دی جائے۔ اب بلاول بھٹو 3 دن کے لیے لاہور میں ڈیرا ڈالیں گے، اور اس میں وہ لاہور میں بیٹھ کر کے پورے پنجاب کی نشستوں کا کہتے ہیں کہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں۔ امیدواروں کے انٹرویوز، ان کی درخواستیں، یہ وہ سارے معاملات، اور ساتھ مریم سے بھی ملاقات متوقع ہے۔ مریم سے ملاقات میں وہ پیپلز پارٹی نے اپنے تئیں یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ پنجاب کے اندر اگر پنجاب اسمبلی کی 50 نشستیں مسلم لیگ نون دینے کو تیار ہے تو پھر معاملات جو ہیں وہ اکٹھے ہو کر کے الیکشن میں اتریں گے۔ ادروائز ہم اپنا الیکشن لڑیں گے اور PDM اپنا الیکشن لڑے گی، کیونکہ PDM کا ہم حصہ نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی اپنی الگ پرواز کرے گی۔ یہ میں بہت پہلے سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی اپنا الیکشن خود لڑنے جا رہی ہے، PDM کے نہیں۔ اب 50 نشستیں پنجاب اسمبلی کی مسلم لیگ نون دے گی، کیوں دے گی؟ یہ بھی بہت اہم سوال ہے۔ اگر 50 ان کو دینی ہے تو پھر آپ کن سیٹوں پہ لڑنا ہے؟ اب یہ معاملہ بہت گمبھیر ہے کہ اب ہوگا تو کیا ہوگا اور کیا معاملات ہوں گے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں کیا، یہ بھی ایک کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک تجویز آئی ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی بھی اگر ان کے معاملات طے ہو جاتے ہیں سجنوں متروں، تو یہ بھی میں آپ کو بریکنگ دے رہا ہوں، تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کے لوگ شیر کے نشان پر الیکشن لڑیں۔ بہت اہم معاملہ، ہضم ہونے والا نہیں ہے، لیکن ایک جگہ پر اہم اجلاس میں یہ بات بھی ہوئی ہے، کیونکہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ یہ شکوہ کیا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہمیشہ پیپلز پارٹی والے ستیلا سلوک کرتے ہیں، اور پنجاب میں اور پورے پاکستان میں مراعات بھی لیتے ہیں، سہولتیں بھی لیتے ہیں، لیکن سندھ میں مسلم لیگ نون کے لیے ان کی کوئی سہولت نہیں ہوتی۔ اسی وجہ سے ایک یہ تجویز آئی ہے کہ سندھ میں جو مسلم لیگ نون کے لوگ الیکشن لڑیں گے وہ تیر کے نشان پر لڑیں گے، اور پنجاب میں جو پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہوں گے وہ شیر کے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ یہ ایک تجویز بھی جو ہے زیر غور ہے، اور اس کا حتمی فیصلہ بلاول اور مریم نواز کی ملاقات کے درمیان ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، اور اسی ملاقات میں سندھ اسمبلی کو تحلیل کرنے کی بات بھی کی جائے گی، کیونکہ پیپلز پارٹی 2 مکھی معاملات میں فائدہ اٹھانے کے لیے یہ معاملات آگے لے کر آئی ہے، اور نون لیگ کو ڈرانا بھی مقصود ہے کہ اگر آپ ہمارے مطالبات یا ہمارے ساتھ معاملہ طے نہیں کریں گے تو پھر ہم سندھ اسمبلی تحلیل کر دیں گے اور وہاں پر ہم الیکشن کی طرف چلے جائیں گے۔ اب یہ سارے معاملات میں کون بلیک میل کس کو کر رہا ہے، کون زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے، اور کیا
پی ڈی ایم واقعی ایک اتحاد کی صورت میں انتخابات میں اترے گی، یا جس طرح پیپلز پارٹی نے اپنی پرواز الگ کر لی ہے، اسی طرح باقی سیاسی جماعتیں بھی اپنی اپنی پرواز الگ کریں گے اور اپنے اپنے انتخابی نشان پر الیکشن لڑیں گے؟ یہ بھی بہت اہم سوال ہے جس کا جواز آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے آ جائے گا۔ ایک آدھ ہفتے کے اندر اندر ہی یہ تمام سوالات کے جواب سامنے آ جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔